अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आप लोगों के दिन कैसे गुजर रहे हैं? ये पौधे हैं, इन पौधों में अब ड्राई हुए हैं तो जो पानी देने वाला होता है तो मैं तकरीबन 12-1 बजे करीब पानी देती हूँ इनको। मैं अभी पानी नहीं दिया इसलिए ज़रा सूखे लग रहे हैं, लेकिन बहार बहुत अच्छी आई हुई है। ये पिटूनिया है, पिटूनिया भी बहुत खूबसूरत लग रहा है और ये गेंदे की किस्म है जिसको जाफरी बोलते हैं, ये वाला पौधा है। तो उसके बाद बाकी ये वाला जो गुलाब का फूल है इसकी थोड़ी सी कटिंग लगाई थी, तो ये जब गमले से बड़ा हो जाएगा तो फिर उसके बाद इसको हम मिट्टी में डाल देंगे तो इंशाल्लाह इसमें बहुत अच्छे गुलाब के फूल आएंगे। तो किचन में गए, किचन में ये है कि चाय का पानी रखा, चाय का पानी रखा पैन में, पानी बॉयल होने लग गया तो मैंने चाय की पत्ती देखी तो पत्ती जो थी वो डब्बे में कम थी, डाल के ऊपर डाली है पत्ती। आजकल हमने कन्वर्ट कर लिया है टपाल पर, क्योंकि जब से वो फ़लस्तीन का वाक़या हुआ है ना तो हम तो कोशिश करते हैं कि पाकिस्तानी मसनूआत ही ख़रीदें। ज़ाहिरी बात है, हम मुसलमान हैं और फ़लस्तीन पर कितना जुल्म हो रहा है तो हम घर बैठे कुछ और नहीं कर सकते तो ये तो कर सकते हैं। और हमारी पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स भी बहुत अच्छी हैं। तो टपाल आजकल हम लोग ले रहे हैं। टपाल मेरे में दानेदार है, तो पूरा 1 महीने के लिए एक फुल पैकेट होता है जो 1 किलो का होता है, वो मंगाती हूँ। तो वो हम लोगों के लिए फिर पूरे माह के लिए पूरा हो जाता है। बाज़ औक़ात चाय बहुत अच्छी बन जाती है। मैं जब दम सही तरह लगाती हूँ, लेकिन कभी कभी जैसे चाय को दम ना लगे सही, फिर इतनी अच्छी नहीं बनती। सारा उसका होता है कि दम का होता है कि कुछ लोग तो मिक्स चाय पीते हैं ना, लेकिन हम लोग तो अलग अलग ही और दम वाली बनाते हैं। अंडे का दिल नहीं चाह रहा था नाश्ते में, तो फिर अंडा नहीं बनाया, ना ऑमलेट और ना ही फ्राई। ये टोस्टर में टोस्ट सेके हैं, हमारे टोस्टर में थोड़ी सी ख़राबी हो गई कि वो फ़ौरन अब अटैच वो नीचे जाता नहीं था, तो उसे 2-3 झटके दिए हैं तो वो फिर ठीक हो गया। अब इसके साथ टोस्ट के साथ या तो मलाई यूज़ होती है वो करती हूँ, या फिर ये है कि मक्खन करती हूँ। तो मक्खन निकाला, मक्खन जो है वो इसका मैंने सॉल्टेड बटर आया है एडम्स का, ये बहुत मज़े का है। अनसॉल्टेड भी आता है, अनसॉल्टेड भी पहले लिया था लेकिन वो इतना अच्छा नहीं लगता, तो सॉल्टेड बटर बहुत मज़े का है। तो बस चाय बना के और टोस्ट लेके यही नाश्ता हो गया। चाय नाश्ता तो बन गया, चाय भी तैयार हो गई थी तो वो मैंने कर लिया। उसके बाद सोचा था कि आज क्या किया जाए। कहीं किसी एक जगह की घर की मैं रोज़ाना की मैंने सोचा कि सफाई करूं। तो ये हमारा थोड़ा सा छोटा सा एक आप स्टोर कह लें जिसमें चीज़ें बिखरी हुई हैं, ये बहुत मैसी हो रहा था तो मैंने सोचा कि इसको मैं ठीक कर लूँ, क्योंकि 2-3 दिन से ये इस तरह ही हो रहा था। मुझे टाइम नहीं मिल रहा था, मेहमानदारी थी तो क्योंकि दावत की थी, तो फिर इसमें से मैंने मैले कपड़े धुलने के लिए डाले और बाकी ये किया कि सबसे पहले अपनी ड्रेसिंग टेबल साफ़ की और ये चीज़ें देखें कैसे नीचे गिरी हुई हैं। तो ड्रेसिंग टेबल में ये देखिए कंघा है ग्रीन कलर का, ये मैंने रखा हुआ है। वैसे तो ब्रश इस्तेमाल करती हूँ लेकिन ये उससे मुझे अपनी अम्मी बहुत याद आती हैं। और ये एक परफ्यूम है, ये येलो कलर का, शायद आपको इसका नाम भी पता चल रहा हो। तो इसकी ये कहानी ये है कि ये मेरे हस्बैंड ने मुझे तोहफ़ा दिया था, तो मैंने इसका ना बग़ैर नाम पढ़े मैंने इसको रख लिया और यूज़ भी किया। लेकिन एक दफ़ा मैं शॉपिंग करने जाई थी तो शॉपिंग करते हुए मेरे जहन में था कि मैं एक परफ्यूम है इसका नाम पॉइज़न है
وہ ضرور لوں گی. تو میں دل میں یہی سوچی تھی کہ جب بھی جاؤں گی نا تو پوائزن ضرور خریدنا ہے. ایک دن میں نے اسے کھول کر دیکھا اور اس کا نام پڑھا تو پتہ چلا کہ یہ تو یہی پوائزن پرفیوم ہے. تو اتنی مجھے حیرانی ہوئی. انسان جب ساتھ رہتا ہے تو خیالات بھی ملنے لگ جاتے ہیں. شاید انہیں حالانکہ میں نے ان سے ذکر نہیں کیا تھا لیکن انہوں نے مجھے خود ہی یہ تحفہ دے دیا تو مجھے بڑا ہی مزہ آیا. باقی یہ والا جو جیولری باکس ہے یہ سیپیوں کا بنا ہوا ہے. یہ ہم کھیوڑا کی کان گئے تھے تو وہاں سے خریدا تھا. یہ بیڈ شیٹ ہے. اس بیڈ شیٹ ہے تو اس کے ساتھ یہ دیکھیں دوسری بیڈ شیٹ ہے. یہ دوسرے کلر میں ہے. یہ ہمیں تحفہ ملا ہے. اور اس سے پہلے میری یہ سمجھے بلو کلر میں ہے اور یہ یلو کلر میں آئی ہے. جب دعوت ہوئی تھی تو اس میں جو گفٹ لے کر آئے تھے تو اس میں یہ بیڈ شیٹ بھی آئی تھی. جب ساتھ لوگ ملتے رہتے ہیں آپس میں اکٹھے رہتے ہیں تو شاید خیالات بھی ملنے لگ جاتے ہیں اور ٹیسٹ بھی ملنے لگ جاتا ہے. تو اس کی سملیرٹی کی بھی بڑی ہمیں مزہ آیا. بڑی حیرانی ہوئی. چنے لے کر آئی تھی. میں CSD گئی تھی تو چنے میرا بیٹا شوق سے کھاتا ہے. تو باقی میرے بیٹے کی ایک پینٹ تھی. یہ پینٹ میں دکھا رہی ہوں. یہ پتہ نہیں کس طرح اچانک سے اس طرح کٹ گئی ہے. حالانکہ ڈائنرز کی پینٹ ہے. تو بہت اس کو دیکھ کے دکھ ہو رہا تھا میرے بیٹے کو کہ ماما اسے کیا ہوا. یہ کیا کسی نے کاٹ دیا ہے یا یہ خود ہی ہو گئی ہے. میں نے کہا پتہ نہیں بیٹے. پھر میں نے کہا باہر بازار سے پتہ کرنا کوئی رفو کرنے والا ہو تو وہ اس کو یقیناً ٹھیک کر دے گا. ہو سکتا ہے یہ اس قابل ہو جائے کہ پہن نہیں جائے. اور اگر صحیح ہو جائے گی تو ٹھیک ہے. نہیں تو پھر کیا کر سکتے ہیں. بس یہ اس کے بعد پھر میں ایک یہ بیڈ کور ہیں. اس کے 4 تکیے ہیں. ایک کشن کور ہے. یہ سب میں نے اسے پیک کیا کیونکہ یہ میں نے بچھایا تھا. تو یہ بھی میں نے آن لائن ہی پرچیز کیا تھا. یہ بچ کے بہت اچھا لگا. بیڈ کور وغیرہ بیڈ شیٹ تو اس کا وہ پڑا ہوا تھا شاپنگ بیگ تو اس میں نے اسے کر دیا سیٹ کر دیا. باقی اور چیزیں جگہ پر پہنچائیں. پورا جو تھا چیز جو گروسری وغیرہ تھی وہ ٹھیک کر کے رکھی. جو اس دن ہم لائے تھے اس گروسری کے لیے میں نے ایک طرف تو لانڈری کی گروسری ہے اس سے اوپر بسکٹ وغیرہ رکھے. تو یہ دیکھیں یہ جو شوز نظر آ رہے ہیں یہ سردیوں کے ہیں. یہ میری بیٹی کے لیے اس کے بابا لے کر آئے تھے. یہ اس کو بہت پسند ہے. اس کے کافی پہلے کے ہیں لیکن وہ بہت ہی سنبھال کے رکھتی ہیں. حالانکہ اب بڑی ہو گئی ہے اور یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہے بلکہ شادی بھی ہو گئی اور جا چکی ہے لیکن اس کو یہ بہت عزیز رکھتی ہے کہ میرے بابا لے کر آئے ہیں. یہ گفٹ ہیں جو دعوت میں مہمان آئے تھے وہ لے کر آئے تھے. تو ہاں یہ جیولری باکس ہے جو کھیوڑا کی کان سے ہم نے لیا تھا. اس میں انڈر گراؤنڈ جا کے دکانیں بنی ہوئی ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ ٹھنڈک ہے. وہاں پہ نمک کی کان ہے اور وہاں سے انہوں نے شاپس بھی لگائی ہوئی ہیں تو وہاں سے ہم نے لے لیا. یہ دیکھیں چیزیں سیٹ کی ہیں. اس سے آگے میں نے یہ ڈبے رکھ دیے ہیں سلطان تیل کے اور آگے کر کے رکھے ہیں کیونکہ ہمارے گھر میں ایک چھوٹا سا بیبی بھی ہے جو کہ چیزیں بہت نکال لیتا ہے. تو اس کے اوپر میں نے شاپنگ بیگ رکھ دیا تاکہ اسے پتہ نہ چلے. تو ورنہ وہ آ کے سب سے پہلے جو ہمارا چھوٹا بیبی ہے وہ سب سے آ کے جا کے اسی چیزیں چھیڑتا ہے اور یہیں سے نکالتی ہے وہ چیزیں. بس یہ چیزیں اب سیٹ ہو گئی ہیں. ڈریسنگ روم سیٹ ہو گیا. ایک طرح سے دل کو سکون ہو گیا. تو آپ کو یہ بھی ہمارا ولاگ کیسا لگا بتائیے گا. چلیں پھولوں کے ساتھ ہی ختم کرتے ہیں. یہ پینسی پھول ہیں جو مسکرا رہے ہیں اور بائے بائے کہہ رہے ہیں. پھر آئندہ ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. میرا چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کیے گا اور شیئر کیجیے گا. آپ سب کو رمضان کی بھی آنے والا ہے اس کی بھی پیش کی مبارکباد قبول ہو. اللہ ہم سب کے روزے بہت اچھے رکھوائے اور ہم سب کو اپنی رحمت کے سائے میں جگہ میں ہمارے گناہ معاف فرمائے. اللہ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.
جزاک اللہ.